مجھے نااہل کرنا ہی تھا، اس لیے اقامہ کی آڑ لی گئی۔ مجھے تو اتنا انصاف بھی نہیں دیا گیا کہ یہ اعتراف ہی کر لیا جاتا کہ چونکہ آپ کو پاناما میں سزا نہیں دی جا سکتی، اس لیے اقامہ کا بہانہ نااہلی بنیاد بنا لیا گیا۔ بتاتے تھے لوگوں کو کہ پاناما میں کچھ نہیں ملا، لوگوں کو بتا دینا چاہیے تھا کہ پاناما کیس پاناما کا تھا، پاناما میں کچھ نہیں ملا، لہذا اقامہ جو اس پہ سزا دی جا رہی ہے۔